बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। लगता है वो 24 नंबर की कॉल है ना, उसकी हीट आना शुरू हो गई और बाकायदा तौर पर इसके रिएक्शन और रद्द अमल भी आना शुरू हो गए, कुछ डायरेक्टली और कुछ किसी वाय के थ्रू हुआ है। और ऐसा ही है क्योंकि वो कॉल ही इतनी तगड़ी है। इस बार इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं कि चाहे मेरे पार्लियामेंटेरियंस हों, चाहे मेरे टिकट होल्डर्स हों, चाहे जो भी हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हो, उसने मेरे लिए नहीं निकलना, मेरी आज़ादी के लिए नहीं निकलना, लेकिन उसको बाहर आना ही आना है। और तभी राना सनाउल्लाह साहब ने रात से ही कहना शुरू कर दिया कि भाई इस बार हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 24 नवंबर की जो कॉल है ना, उससे बहुत सख्ती से निपटेंगे और उनके एहतजाज से भरपूर तरीके से निपटा जाएगा और किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस कॉल की वजह से अपने ऊपर क्रैक डाउन का जवाब भी इंतज़ामिया को दे दिया है। इस तरह के वर्ड्स हैं राना सनाउल्लाह साहब के। लग रहा है कि वो इमरान खान साहब की कॉल की हीट ना इनके चेहरों पे उसकी तमाज़त पड़ रही है और कहीं ना कहीं हुकूमत का भी या इंतज़ामिया की भी, या कह लें जो हुकूमत के पीछे हैं वो, उनका भी ज़मीन गर्म करने का थोड़ा सा प्लान है। डराने धमकाने की कोशिश की जा रही है। मुनीर फारूक साहब आपको पता है किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। DG ISPR कुछ और कह रहे थे, मुनीर फारूक साहब कुछ और कह रहे थे। DG ISPR की बात दुरुस्त नहीं हो रही थी, मुनीर फारूक साहब की बात दुरुस्त हो रही है। तो समझ रहे हैं आप कि उनके जितने ताकतवर क्वार्टर्स में ताल्लुकात हैं, अगर उनको मैं थोड़ा दुरुस्त समझूं और उनके ज़रिए अगर कुछ मैसेजिंग कन्वे करने की बात की जाए तो वो भी डराना शुरू कर दिया। और इस तरीके से पैगाम और डराया जा रहा है कि आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब ने पिछली कॉल दी थी 4 अक्टूबर की, 4 अक्टूबर की कॉल दी थी और उसके बाद इमरान खान साहब के ऊपर सख्तियाँ बढ़ गई थी और ना उनको उनकी फैमिली से मुलाकात की इजाज़त थी, ना वकला से मुलाकात की इजाज़त थी, ना पार्टी लीडरान से मुलाकात की इजाज़त थी, बल्कि यह कहा गया कि लाइटें बंद करके 2-3 हफ्ते उनको रखा गया और फिर शदीद एक सख्ती का था। और बाद में उनको बताया भी गया क्योंकि आपने SCO के इजलास में एहतजाज की धमकी दी थी, कॉल दी हुई थी, इसलिए आपके पास सख्ती बनती थी। तो यही इसी तरह का मैसेज अब दिया गया है मुनीर फारूक के ज़रिए कि मुनीर फारूक साहब कहते हैं कि एक चीज़ मैं आपको बता दूं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों के लिए अच्छी नहीं है, और वो ये है कि इमरान खान साहब के लिए असल जेल अब शुरू होनी है और आजकल उनके लिए बहुत ज़्यादा मसाइल है, उन पर सख्ती होनी है, यानी बाकायदा तौर पर इंटीमेट किया जा रहा है। और इमरान खान साहब को वो कहते हैं कि सूट करता है कि सड़क पर अफरा तफरी मचे, अवाम और फौज आमने सामने हो, इस तरह की वो बातें करें। यानी मैं वही करूँ कि आफ्टर शॉक्स आना शुरू हुए हैं इमरान खान साहब की उस डेट के हवाले से। अभी तो खैर बड़े लोगों ने मुँह खोला है, बल्कि अगले हफ्ते की तो डेट भी कंफर्म हो गई है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा, उनको भी बुला लिया गया पाकिस्तान के अंदर और डेफिनेटली उनको भी कहा होगा कि बस हनीमून बहुत हो गया, अब आप लोगों का वापस आ जाए, इधर तारीख आ गई हैं, तो सिर्फ हर तरीके से ताकत से नहीं, कुछ सियासी हल भी ढूंढे कुछ, क्योंकि क्रैकडाउन के अहकाम पे सिग्नेटरी तो आप ही लोग होंगे, इसके करने वाले कुछ और हैं। तो बहरहाल मैसेज है कि अगर एहतजाज किया तो इस बार सख्तियाँ भी होंगी। उधर एहतजाज की बात करें तो मैं आपको बताता कि कुछ बातें इमरान खान साहब ने इस 24 नवंबर वाले एहतजाज के सिलसिले में अपने लोगों से भी शेयर नहीं की थी। तभी इस 24 नवंबर की जो कॉल है, उनकी बहन अलीमा खान, जिनसे मुतलिक मैं हमेशा कहता हूँ कि इमरान खान साहब का फीमेल वर्जन है, बिल्कुल उसी तरह की ज़िद और उसी तरह अपनी बात पर खड़े रहने वाली बात और ना कॉम्प्रोमाइज़ ना करने वाली आदत अलीमा खान साहबा के अंदर है। तो बहुत सी चीज़ें थी जो नहीं, और फिर अचानक से आपको पता कल इमरान खान साहब ने जेल से पैगाम अलीमा खान साहबा के थ्रू भेजा और फिर ना सिर्फ एहतजाज के साथ लॉन्ग मार्च के साथ धरना भी एक साथ उन्होंने दिया और वो बात बिल्कुल सही साबित हुई। मैंने कहा बहुत सी चीज़ें हाइड रखी थी। कल रात को शैब शाहीन साहब थे शाहजेब के प्रोग्राम में, उन्होंने बता भी दिया, उन्होंने कहा जो पहली एहतजाज की कॉल हम तक पहुँची थी ना, जो हदायत हम तक पहुँची थी, उसमें धरना नहीं था कम अज़ कम पाकिस्तान तरीके इमरान खान साहब की तरफ से, उसमें बैठना कहीं नहीं था, सिर्फ लॉन्ग मार्च था और उसको हमने कवर करना था। लेकिन अब धरने का कहा गया है, मतलब इमरान खान साहब को भी थोड़ा बहुत अंदाज़ा है अपने लोगों के से मुतल्लिक भी कुछ कॉम्प्रोमाइज़ हैं या डरे हैं, खौफजदा है, सारी बात है, हर कोई ताकत के आगे खड़ा हो नहीं सकता। इमरान खान साहब को ये भी अंदाज़ा है कि जो गेम हो रही है विद इन उनके पार्टी और जो गेम करने वाले हैं उनकी पार्टी के साथ, तो तभी इमरान खान साहब ने मज़े से खेला है, अचानक ये कॉल दी है और कहा कि एक अदद मैंने कमेटी बना दी है, ये कमेटी ही किसी किस्म के मुज़ाकरात करेगी, अगर इस एहतजाज को कहीं से रिवर्स करना होगा ये कमेटी करेगी, लेकिन कमेटी के किसी बंदे का उन्होंने नाम नहीं दिया। अपने तरीके से इमरान खान साहब चीज़ों को लेकर चल रहे, तो तभी तो राना सनाउल्लाह साहब भी बड़बड़ाने शुरू हो गए और फिर दीगर लोगों के ज़रिए ताकतवर क्वार्टर्स के मैसेज भी आना शुरू हो गए। लंदन में 2 चीज़ें कल हुई और दोनों
کا تعلق ڈیفینیٹلی پاکستان سے. ایک تو خواجہ آصف صاحب والی ویڈیو شاید آپ لوگوں نے دیکھ لی ہو کہ پیر کے روز وہ لندن پہنچے تھے اور خواجہ آصف صاحب کے ساتھ بڑا افسوسناک واقعہ ہوا. ٹیوب اسٹیشن پہ انڈر گراؤنڈ جو ٹرین ہوتی ہے اس کو ٹیوب اسٹیشن کہتے ہیں, اور اس میں سفر کر رہے تھے. اس دوران ایک شخص نے ویڈیو بھی بنائی اور کافی گندی گندی گالیاں بھی ان کو دی اور اپنے غصے کا اظہار بھی کیا. خواجہ آصف صاحب بس یوں کر کے منہ ہی چھپاتے رہے اس پوری ویڈیو کے اندر, اور ڈرایا کہ بچ کے رہنا, یہاں لوگ چاقو سے حملہ وغیرہ بھی کرتے ہیں. مطلب کافی ڈرایا بھی گیا, دھمکایا بھی گیا, اس شخص نے اپنا ایگریشن بھی نکالا. تو ویڈیو خیر پوری منظر یہاں پر آ گئی ہے. تو ہائی کمیشن کو بہرحال رپورٹ کرنے کا کہا گیا پاکستان کی طرف سے, کیا برطانوی پولیس سے رابطہ کریں. سنا ہے وہ رابطہ بھی کر لیا گیا. اور دوسری طرف نواز شریف صاحب نے بھی تشویش کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ ان لوگوں کی قسمت میں جو احتجاج کرنے والے ہیں احتجاج ہی لکھا ہوا ہے. لیکن ایک بات آپ کو باور ہونی چاہیے, یہ پبلک کا ایگریشن ہے, یہ پبلک کا رسپانس ہے. صحیح ہے غلط ہے پبلک زیادہ بہتر سمجھتی ہے. پبلک نہیں دیکھ رہی خواجہ آصف صاحب قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں عمران خان صاحب سے متعلق, پاکستان تحریک انصاف سے متعلق. کیا پبلک نہیں دیکھ رہی خواجہ آصف صاحب اتوار کے دور سیالکوٹ میں بیٹھ کے پریس کانفرنسز کے اندر کیا کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے متعلق؟ پبلک نہیں دیکھ رہی کہ پبلک کا جو لیڈر ہے اس سے متعلق اس کو فتنہ کہا جائے, اس کو ختم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. یہ کوئی چھوٹی چیزیں نہیں ہیں. تو پبلک کا جب وقت آتا ہے نا, ہر ایک اپنا وقت ہے نا, جب وہ پاکستان میں ہوتے ہیں, اسکرین پر ہوتے ہیں, قومی اسمبلی میں خطاب کر رہے ہوتے ہیں یا سیالکوٹ میں اپنے حلقے کے اندر ہوتے ہیں, اس کا وقت خواجہ آصف صاحب کا وقت ہوتا ہے. جب لندن میں ایک سی دنیا کی سب سے پرانی اور جسے کہتے ہیں عظیم جمہوریت, جی ہاں, اس کے اندر موجود ہوں, لوگ پھر اپنا ایگریشن دیتے ہیں. رہی بات یہ چاقو واقو ہمارے میں, اس کو میں قطعاً سپورٹ نہیں کرتا کہ چاقو باقاعدہ دھمکی ان کو دی ہے, یہ چیز ہوا. دوسری طرف دوسرا واقعہ کہ وہ لندن میں کہا جا رہا تھا کہ احتجاج کرنے والوں کو سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا گیا ہے, پاکستان میں ان کے پاسپورٹ کینسل کر دیے گئے ہیں, فیملیوں کو بھی ذرا تھوڑا سے اچھے سے ذرا سمجھا, بہت اچھے سے سمجھایا گیا. کچھ تو 7-8 دن بعد اپنے گھر واپس آئیں. اب لندن میں کس قسم کا کوئی احتجاج نہیں ہوگا, لے سافٹ ویئر کا اپڈیٹ ہونا تھا, پاسپورٹ کیا ان کے کینسل ہونے تھے. یہی ہوا. نواز شریف صاحب جو لندن پہنچے انہوں نے میڈیا سے بات کرنی تھی, اس سے پہلے لوگ پہنچ گئے احتجاج کرنے والے. اور سر ایسے چور چور کے نعرے تو خیر وہ لگتے ہی ہیں, پہلے سے زیادہ ایگریشن والا احتجاج تھا, پہلے سے زیادہ ایگریشن احتجاج تھا. لیکن لوگوں کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی, نہ وہ سمجھنا چاہتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی اتنے معاملات ہیں نا, یہ تمام انڈرسٹینڈنگ ہے پاور کوارٹرز اور نون لیگ کے درمیان, وہ جس کو عمران خان صاحب لندن پلان کہتے ہیں. تو وہ اب اپنا رسپونڈ دے رہے ہیں. تبھی شاید اگلے ہفتے نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحب آ رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب والی ایپیسوڈ باقی بڑی بری لگی ہے. پاکستان کا وزیر دفاع جو اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ تصور کیا جاتا اس کے ساتھ ایسا ہونا, اٹ لکس بیڈ اینڈ اٹ ٹیسٹ بیڈ. واقعی ایسا لگ رہا تھا. دوسری طرف جی خبر ہے ڈان اخبار کے رپورٹر ہیں جی, صحافی ہیں افتخار شرازی صاحب, وہ بتاتے ہیں کہ نواز شریف صاحب ابھی جنوا میں تھے نا, جنوا سے کچھ روز پہلے انہوں نے امریکہ میں خطاب کیا تھا, اور جب انہوں نے کہا تھا میں حال دل نہ سنائے میرے اندر بہت کچھ ہے, وہ جو بہت کچھ تھا نا اس میں افتخار شرازی صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے الیکشن سے پہلے امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم سے ملاقات کرنے کی کوشش کی اور 5 دن تک انتظار کیا, لیکن کسی نے بھی ان سے ملاقات نہیں کی. ان سے وہ خالی ہاتھ ان کو واپس لوٹا پڑا. پتہ نہیں شاید کہہ رہے ہوں گے جو عمران خان صاحب کر سکتے ہیں وہ ہم بھی کر سکتے ہیں, پلیز ذرا تھوڑا سا دھیان کر لیں, شاید ایسی والی باتیں ہوں. لیکن افتخار شرازی صاحب کی یہ خبر ہے, یا لابنگ یا یقین دہانی کچھ بھی ہو, پہلا نواز شریف صاحب 5 دن تک ڈونلڈ ٹرمپ کی کسی ٹیم سے ملاقات کرنے کا انتظار کرتے رہے ہیں بقول افتخار شرازی صاحب کے. دوسری کچھ تاریخ کے اوراق تھوڑے درست ہوئے ہیں, سر درست کرتے کرتے آپ یقین جانیں اپنے منہ پر یہ ہاتھ سے خود تماچا رسید کر رہے ہیں. سکندر سلطان راجہ صاحب جو ابھی 2.5 مہینے بعد ریٹائر ہونے جا رہے ہیں, چیف الیکشن کمشنر ہیں, اس سے متعلق ندیم افضل چند صاحب پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں, اس سے پہلے پی ٹی آئی میں تھے, اس سے پہلے بھی پیپلز پارٹی میں تھے. وہ کہتے ہیں میں پہلی بار بتا رہا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی جب تعیناتی ہو رہی تھی نا, اس سے پہلے جس بندے کا نام کنسیڈر کیا گیا تھا اس کا نام تھا فضل عباس میکن, اور ان کا نام آیا تھا. انہیں فضل عباس میکن کو جنرل فیض حمید نے جو اس وقت DGIS تھے انہوں نے فون کیا تھا اور انہیں یہ کہا تھا کہ ہماری کچھ ضروریات ہیں, کیا وہ پوری کر پائیں گے؟ تو فضل عباس میکن نے انکار کر دیا تھا. پھر جنرل فیض حمید کے کہنے پر سکندر سلطان راجہ کو لگایا گیا تھا, جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے سکندر سلطان راجہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ میں نے لگایا تھا, میری طرف سے ریکمینڈڈ نہیں تھا, کیونکہ چیف الیکشن کمشنر لگانے کے لیے پرائم منسٹر کا یعنی لیڈر آف دا ہاؤس اور اپوزیشن لیڈر ان دونوں کے کنسنسس کا ہونا ضروری ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس بار بھی جنرل فیض حمید صاحب کی ڈیمانڈ فارم 47 تھی, لیکن یہ فارم 47 والا معاملہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے تھا.
ساتھ ساتھ انہوں نے اس کو بھی کہا کہ جسٹس بابر ستار اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس وقت سب سے ایگریسو جج ہیں اور ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے خط لکھا تھا سپریم جوڈیشل کونسل میں کہ ایگزیکٹو حساس ادارے مداخلت کرتے ہیں ہمارے کام میں، اور طارق محمود جہانگیری، انہیں کہ ان دونوں ججز کی بطور جج تعیناتی کی عمران خان صاحب مخالفت کرتے ہیں۔ مطلب اس کا یہ ہو گیا کہ سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہے نا چیف الیکشن کمشنر، وہ پہلے دن سے ہی کمپرومائزڈ آدمی ہیں، وہ تھا ہی بکاؤ مال جو اس وقت بھی ہے۔ اس وقت بھی جنرل فیض نے ان کو خریدا تھا ایک سرٹن ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے، وہ بعد میں غداریاں تو آپ کو پتہ ہے سب بڑے اچھے سے دکھاتے ہیں، کچھ لوگ مشہور اس وجہ سے ہوتے ہیں، اس لیے میں کہتا ہوں نہ سکندر ہے، نہ سلطان ہے، نہ راجہ ہے، لیکن نام ضرور ان کا ہے۔ تو وہی فارم 47 انہوں نے اپنی تمام کارکردگی اس وقت دکھا بھی دی اور مجھے اور آپ کے سامنے بڑی کلیئر ہے۔ تو یقین دہانی پر ہی آئے تھے سکندر سلطان راجہ صاحب، اور یہ کچھ نہیں تو بھائی اپنے اتحادی یہ ندیم افضل چند کو ہی پکڑ لیں، وہ خود ہی بتا رہا ہے کہ بندہ کمپرومائز ہے۔ اگر ابھی بھی یقینی ہے تو پھر پتہ نہیں کون سی آپ کو صداقت چاہیے۔ آگے اور سنیں جی، گزشتہ روز 2 روز پہلے آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے 6 رہنما، جس میں اپوزیشن لیڈر سینٹ کے، اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی کے اور اپوزیشن لیڈر صوبائی اسمبلی کے، اس کے علاوہ اسد کیسر صاحب تھے اور دیگر 1-2 اور رہنما تھے۔ کچھ 6 افراد تھے جو ملاقات کے لیے گئے تھے، اور دفعہ 144 کی بنا پر نہ ان کو ملاقات کرنے دی گئی بلکہ گاڑیوں سے گھسیٹ کے ان کو نکالا اور 1 گھنٹے کے لیے ان کو اندر بھی حبس بجا میں رکھا تھا۔ اس پر باقاعدہ درخواست دے دی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور توہین عدالت کی کارروائی کی درخواست دی گئی ہے، جس میں سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری ہوم، جیل سپرنٹینڈنٹ، RP اور CPO شامل ہیں۔ اور اگر کوئی جج تگڑا مل گیا نا، ان سب کی لکیریں نکلوا دے گا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر یہ لوگ ملاقات کرنے کے لیے گئے تھے۔ مگر ہاں، جج کا غیرت مند ہونا بہت ضروری ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔